अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुसहफ चैनल पर कुरान करीम की आसान तर्जुमा व तफसीर के साथ आपको खुश आमदीद कहती हूँ। सूरत आल इमरान 3 पारा आयत नंबर 73 देखते हैं। उससे पहले दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो देखते हैं कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं आयत नंबर 73 में कि वला और ना तुमिनु तुम ईमान लाओ इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम मगर वास्ते उसके जो पैरवी करे तुम्हारे दीन की। ये अब कौन कह रहे थे? ये वही जो हम पिछली आयत नंबर 71 और 72 में यहूद की साजिशें पढ़ रहे थे ना, उसी में ये है कि वो अपने लोगों को कहते थे कि तुम जो है ईमान मत लाओ मगर ये कि कोई तुम्हारे दीन में जब तक ना आ जाए, यानी तुम्हारी पैरवी ना करे, तुम्हें सही ना समझे। बाकी ये इस्लाम और बाकी चीज़ों इनमें कोई ज़रूरत नहीं है जाने की और घुसने की और इनको सही समझने की। तो उलमाए यहूद यानी ग्रोह परस्ती या मसलक परस्ती या ऐसे वो दीन को समझते थे। हालांकि हक ग्रोही चीज़ नहीं होता, ठीक है, असूली बात अपनानी चाहिए। तो ये वो ऐसा क्यों करते थे? ज़ाहिर है खौफ के मारे कि उनको भी पता था सच क्या है, लेकिन वो अपनी जो हैसियत उस वक्त सोसाइटी में बनी हुई थी उसको खोना नहीं चाहते थे। हसद के मारे, आगे हसद की भी बात होगी कि हसद क्या था उनको। तो अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह, कि कह दीजिए कि बेशक हिदायत तो अल्लाह की वो है जो अल्लाह हिदायत दे जिसको, या जो अल्लाह की तरफ से हिदायत है ना। ये जुमला मुतरज़ा है, यानी ये वो जुमला होता है जो ज़रा थोड़ा सा लगता ऐसे है कि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, यानी बीच में ही अल्लाह ने अपनी बात की कि हिदायत तो असल में अल्लाह वही है जो अल्लाह देता है, या अल्लाह ने जो भेजी है वही हिदायत है। वो कोई यहूदियत या ईसाइयत या मज़ाहिब को अपनाने से थोड़ी हिदायत मिलेगी। और अयुक्ता अहदुम मिसला, के दिया जाए कोई एक मानिद मा ऊती तुम जो दिए गए तुम, आओ यु हाजूकुम या वो झगड़ा करें तुमसे इंद रब्बिकुम तुम्हारे रब के पास। यानी वो कहते थे कि अगर जो कुछ दिया जाए कि कोई ऐसी चीज़ जो तुम्हें दी गई है, यानी नबूवत है, नस्ल दर नस्ल इनको मिली थी, किताबें मिली थी, दीन की समझ बूझ मिली थी, वो किसी और को भी अगर तुम एतराफ़ कर लोगे, एडमिट कर लोगे कि ये तो फलां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मिल गई है और वो भी बरहक हैं, तो आओ यु हाजूकुम, तो वो तो झगड़ा करेंगे अल्लाह के पास तुम्हारा तुमसे। और वहाँ तो बल्कि इस तरह तो तुम बने रहोगे भाई हाँ पता ही नहीं था, लेकिन वहाँ जाकर क्योंकि वो हक पर हैं तो वो तो झगड़ा करेंगे और तुम्हारा ये जो सारी मुनाफ़कत है ये खुल जाएगी। तो इसीलिए उनकी कोई बात एक्सेप्ट नहीं करनी, उनकी कोई बात सही भी है तो जो बात सही है उसको सही नहीं कहना, सिर्फ अपने दीन को, अपने मसलक को, अपनी जमात को, अपने उलमा को सही कहना है। बताएं हक का इसके साथ क्या काम है? हक तो ये होता है कि कहीं से भी मिले, और हक तो ये होता है कि उसको एक्सेप्ट किया जाए। वो कोई ग्रोही या नस्ली या शख्सियतों के ताबे थोड़ी होता है। दीन के रास्ते में अगर माँ बाप भी आ जाएं और वो गलत बात कहते हैं, वो बात कहते हैं जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बने, तो वो भी नहीं माननी, भले कोई कह दे। तो ये क्या बात कर रहे हैं? फिर अल्लाह ताला कहते हैं कि कुल उनको बता दीजिए इन्नल फ़द्ल बियदिल्लाह, फ़ज़ल तो अल्लाह के हाथ में है। और यहाँ फ़ज़ल किसको कहा जा रहा है? नबूवत को कहा जा रहा है और हिदायत को कहा जा रहा है कि ये नबूवत और फ़ज़ल तो असल में अल्लाह के हाथ में है, जिसको चाहे दे। अल्लाह ताला तंग नज़र नहीं है कि वो सिर्फ़ एक कबीले, गिरोह, एक नेशन को देता जाए। अल्लाह के पास कोई कमी है क्या? तो अल्लाह ताला ने तो एक वक्त में इनको जहान वालों पर फजीलत दी थी। अब अगर इन्होंने साबित किया है कि ये इस काबिल नहीं रहे तो अल्लाह ने ये इनसे लेकर बनी इस्माइल को दे दी। तो फिर अब हसद करने की और जेलिस होने की क्या ज़रूरत है? तो ये मसला था कि हमसे हटकर ये जो दीन है, ये जो इल्म है, ये जो फ़ज़ल है, ये जो नबूवत है, ये क्यों चली गई बनी इस्माइल की तरफ? इस वजह से ये इसको एक्सेप्ट नहीं करते थे। तो अल्लाह कहते हैं कि अल्लाह के हाथ में है, युती मन यशा, जिसको चाहे दे, वो अपनी मर्ज़ी का खुद मालिक है। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह वुसअत वाला भी है और इल्म वाला भी है। तो खुलासा बात का ये है कि हक़ की तलाश में रहना चाहिए, हक़ वाज़े हो जाए उसको कबूल कर लेना चाहिए, रब की माननी चाहिए, और जो है अपना जो कोई गलती है उसका एतराफ़ कर लेना चाहिए। फिर देखते हैं आयत नंबर 74
اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یختص، خاص کرتا ہے برحمت ہی اپنی رحمت کو، من یشاء جس پہ چاہتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے، عظمت والا ہے۔ تو یہ کیا بات کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ خاص کرتا ہے، یعنی اللہ اگر کسی کو کوئی نبوت دیتا ہے، کوئی رحمت دیتا ہے، کچھ دیتا ہے تو وہ اس کا فضل ہوتا ہے۔ اصلاً دیکھیں ان پہ بہت سی چیزیں ایسی تھیں یہودیت میں جو اصلاً حرام نہیں تھی، لیکن ان پر حرام ہو گئی تھی ان کے گناہوں کی وجہ سے، ان کی ناانصافی کی وجہ سے۔ تو یہ جو ہے کیونکہ یہ اپنی کتابوں میں من پسند ایڈیشنز شامل کرتے تھے، کچھ باتیں چھپا لیتے تھے، کچھ ظاہر کرتے تھے۔ علماء نے بھی حرام کو حلال اور حلال کو حرام قرار کی دیا ہوا تھا۔ تو یہ چیز ہے جو سزا کے طور پر کچھ چیزیں جیسے یہ نبیوں سے بہت کثرت سوال کرتے تھے، ایک بات کہہ دی گئی ہے بس اس پر عمل کر دیں، جیسے انہوں نے گائے والے قصے میں کیا تھا، کہا گائے ذبح کرو، کر دیتے، اتنے سوال کیے کہ مشکل ہو گئی، بڑی مطلب کھڑی ہو گئی مشکل بہت بڑی۔ اسی طرح انہوں نے اپنے علماء سے بہت سوال کیے، حلال چیزوں کو حرام قرار ڈلوا دیا، خود ہی اپنے پہ بوجھ لادا سوال پوچھ کے، اور اپنی گردنوں میں سمجھنے قسم کا توق ڈال دیا، اور پھر کہتے تھے ہم ملت ابراہیمی میں ہیں، اس میں تو یہ منع ہے، تو اس میں تو یہ، وہ منع تھوڑی تھا، جیسے اونٹ کا گوشت منع تھوڑی تھا، وہ تو یعقوب علیہ السلام اپنی کسی ڈیزیز کی وجہ سے نہیں کھاتے تھے، یا اسی طرح اور بھی چیزیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ بہت فضل والے ہیں، اور اللہ نے اپنی رحمت جس کو چاہے اللہ اپنی رحمت دے سکتا ہے۔ پھر آیت نمبر 75 دیکھیے، اس میں اللہ تعالیٰ کا انصاف دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان میں اگر تھوڑے سے بھی لوگ ایماندار تھے تو اللہ تعالیٰ ان کی تعریف کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، اور اہل کتاب میں سے من تأمنہ بقنطار یؤدہ الیک، اہل کتاب میں سے جو اگر کوئی امانت دار تھا، اگر اس کے پاس بقنطار خزانے بھی ہوں، بہت خزانے، تو یؤدہ وہ ادا کرے گا اس کو آپ کی طرف۔ اس سے کیا پتہ چلا کہ اہل کتاب میں سے کچھ ایسے امانت دار تھے، جیسے عبداللہ بن سلام تھے، وہ ان کے پاس ایک قریشی نے 1200 اوقیہ سونا رکھوایا ہوا تھا، گولڈ 1200 اوقیہ رکھوایا ہوا تھا، لیکن انہوں نے ذرا بھر خیانت نہ کی، اور ان میں ہی سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنْ بِدِينَارٍ لَا يُؤْتِهِ إِلَيْكَ، ان میں سے ہی کچھ ایسے ہیں کہ ان کے پاس ایک دینار بھی ہو، ایک دینار میں سے بھی بے ایمانی کر لیں گے، کیونکہ دل بے ایمان ہے، دل خیانت کار ہے، اس میں سے بھی خیانت کریں گے، اس کو بھی وہ کر لیں گے، چھپا لیں گے۔ تو یہ بتایا گیا۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا، تو یہ ان کا بتایا گیا کہ اللہ مگر جب تک تو رہے یا مسلسل رہے، علیہ اس پر، کوئی کھڑا، یعنی اگر تو کوئی ان کے سر پر کھڑا ہے، کوئی پولیس والا، جیسے کوئی پولیس والا کھڑا ہو یا کوئی کیمرہ لگا ہو، تو یا کسی کو اتنا زبردست تقویٰ ہو کہ اس کو اللہ دیکھ رہا ہے، تو کوئی کرے گا خیانت۔ لیکن جس کو خوف نہ ہو کہ اللہ ہی نہیں دیکھ رہا یا کوئی اور دیکھ نہیں رہا، کوئی آس پاس نہیں دیکھ رہا، تو بے ایمانی کر لوں۔ تو یہ ان کی عادت تھی۔ اصل میں یہ جو لوگ تھے، یہ یہودی اور غیر یہودی میں بہت فرق کرتے تھے۔ یہودی ان کو، آپ کو پتہ ان کی کتاب تورات ہے، تورات میں تو ایسے نہیں، لیکن جو ان کی کتاب تلمود ہے نا، اس میں یہ سب لکھا ہوا ہے کہ باقی جو غیر یہودی ہیں وہ تمہاری خدمت کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ یہودی کے ساتھ جھوٹ نہیں بول سکتا، وہ یہودی سے سود نہیں لے سکتا، اس کی خیانت نہیں کر سکتا، یہ سب ان کی اس میں منع ہے کہ یہ نہیں کر سکتے۔ لیکن کیا کر سکتے ہیں؟ وہ کہتے تھے کہ جو یہود نہیں ہیں ان کے ساتھ جھوٹ بھی بولا جا سکتا ہے، ان کی خیانت بھی کی جا سکتی ہے، ان کے ساتھ برا بھی کیا جا سکتا ہے، ان کو دھوکہ چیٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اور ان کو جیسے مرضی یوز کریں، جیسے ہم جانوروں کو یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، گھوڑے کو کبھی آگے لگا لیتے ہیں، تانگا بنا لیتے ہیں، اس پہ سواری کرتے ہیں، کبھی جو ہے گائے یا جیسے بیل ہے یا کچھ ہے، ان پہ سامان لاد دیتے ہیں، کبھی ان سے دودھ پیتے ہیں، کبھی ان کو کاٹ کے کھا لیتے ہیں ہم، کیونکہ جانوروں کو ہم ایسے ہی سمجھتے ہیں نا کہ اللہ نے یہ ہماری خدمت کے لیے پیدا کیے ہیں، بالکل یہ ایسے ہی سمجھتے ہیں کہ ان کو اللہ نے ہماری خدمت کے لیے پیدا کیا ہے۔
تو اس طرح وہ یہ کر کے اور جناب لوگوں کی وہ چیزیں کھا لیتے تھے۔ اور میں ایک چیز آپ کو حیرت انگیز بتاؤں کہ کچھ ہمارے مسلمان بھی یہ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، یورپ میں جہاں بینیفٹس دیے جاتے ہیں بہت زیادہ، جہاں کچھ دیے جاتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے کسی ایلیجیبل کو جو مستحق ہے، جس کو ضرورت ہے۔ اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، میں نے مطلب عجیب سی بات سنی تھی کہ وہ جھوٹ موٹ لکھوا لیتے ہیں کہ وہ بھی ضرورت مند ہیں یا وہ بھی بیمار ہیں، ان کو بھی دیا جائے حکومت کی طرف سے جو ملتا ہے، فنڈس وغیرہ ملتے ہیں یا ایڈ ملتی ہے، اور وہ لکھوا لیتے ہیں۔ اور جب کوئی ان کو بتائے کہ یہ جھوٹ ہے، یہ غلط ہے، یہ دھوکہ ہے، کیونکہ آپ تو کام کرتے پھر رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں نہیں نہیں یہ تو ہم کافر حکومت ہے اور ان سے تو نکلوایا جا سکتا ہے، جتنا مرضی نکلواؤ۔ تو بھئی آپ کا اپنا کردار کہاں پہ ہے؟ بات تو آپ کے کردار کی ہے نا، پوچھ تو ہمارے سے ہوگی نا، جس جو کر رہا ہے وہ چاہے کسی کے ساتھ بھی کر رہا ہے واٹ ایور، لیکن پوچھ اس سے تو کردار تو اپنا خراب ہے نا۔ تو اسی لیے مسلمانوں کا بھی یہ حال ہوا پڑا ہے سبق، جبکہ اگر آج ہم چاہتے ہیں کہ اس شرمندگی سے نکلیں، کیونکہ مسلمانوں کو پھر ایسا ہی سمجھا جاتا ہے، زوال آیا پڑا ہے ان پہ، تو آج بھی اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس سے نکلیں تو وہی پھر سبق پھر پڑھ صداقت کا، امانت کا، شجاعت کا لیا جائے گا کام تجھ سے دنیا کی امامت کا۔ تو دنیا کی امامت پہلے بھی مسلمانوں کے پاس اللہ نے دی تھی، آج بھی اگر ہم وہی چاہتے ہیں، شرمندہ نہیں ہونا چاہتے، جو آج ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، کوئی ہمیں پوچھتے تو ہمیں کردار سے ثابت کرنا پڑے گا کہ ہم مسلمان ہیں، کردار کا قاضی بننا پڑے گا، گفتار کا نہیں، ورنہ ہم لاکھ کہتے رہیں جی ہمارے قرآن میں یہ لکھا ہے وہ لکھا ہے، بھئی آپ کردار میں کہاں پہ ہے؟ تو یہ بات جو ہے ہمیں سوچنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا اس پہ بہت غضب نازل ہوتا ہے، لہٰذا ہمیں کسی کو بھی دھوکہ نہیں دینا چاہیے، یہ ہمارا کردار ہے، ہمیں اس کا جواب دہ ہونا پڑے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ، یہ بوجہ اس کے کہ بے شک وہ کہتے نہیں ہے ہم پر امیین کے بارے میں کوئی راستہ۔ یہ وہی بات ہے کہ یعنی وہ کہتے تھے یہود تو آپس میں بے ایمانی نہ کریں، دھوکہ نہ دیں، جھوٹ نہ بولیں، چیٹ نہ کریں، لیکن امیین یعنی کافروں کے بارے میں وہ جو ایسے ہیں ان کے بارے میں ہم سے کوئی پوچھ نہیں ہے۔ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اللہ کہتے ہیں وہ اللہ پر جھوٹ بولتے ہیں، اللہ نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ اس بات کو جانتے بھی ہیں کہ وہ اللہ پہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ کتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ پر جھوٹ بولے۔ آپ دیکھیں ہماری طرف مسلمان بھی ایسے ہی کرتے ہیں، کوئی بات اپنی طرف سے کہا اللہ نے یہ کہا ہے، قرآن میں یہ لکھا ہے، کوئی تحقیق نہیں، کوئی ریسرچ نہیں، کچھ پڑھ کے نہیں بتایا، بس ایسے ہی قرآن میں یہ لکھا ہے۔ اور اسی طرح حدیث کو قرآن کہہ کے بعض اوقات کوٹ کر دیتے ہیں، تو قرآن بالکل الگ ہے، حدیث بالکل الگ ہے۔ کبھی قرآن اور حدیث پڑھنا بھی اس طرح نہیں چاہیے کہ حدیث کو قرآن کی طرح پڑھ دیں، نہیں، ہمیشہ بتائیں کہ یہ قرآن ہے، یہ حدیث ہے، یا یہ کوئی اور بات ہے۔ قرآن اور حدیث کو باقی کتابوں کے ساتھ مت ملائیں، یہ بہت سخت گناہ ہے۔ تو یہ جو ہے بتایا گیا، اور پھر یہ کہ آیت نمبر 76 کہ بلا من اوفا بعہدی، کیوں نہیں جس نے پورا کیا اپنے عہد کو، واتقوا اور تقوی کیا، فإن اللہ، تو بے شک اللہ تعالیٰ، یحب المتقین، اللہ کس کو محبت کرتے ہیں، اللہ کس کو پسند کرتے ہیں، تقوی والوں کو، جو اللہ سے ڈریں، جو اللہ سے ڈرتے ہوئے جو بات اللہ نے نہیں کی وہ اس پر منسوب نہ کریں، جو بات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی وہ ان کے ساتھ منسوب نہ کریں۔ ہماری طرف تو پوری اتنی بڑی بڑی پوسٹ گھوم رہی ہوتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا، جو پہلے یہ خوشخبری دے گا، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، اپنی طرف سے باتیں بنا دی جاتی ہیں۔ تو یہ بات ہے، منافق کی دیکھیں یہ نشانی ہے کہ اپنے قول و قرار کو توڑ دیتا ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا کیوں نہیں جس نے پورا کیا اپنے عہد کو، یعنی عہد پورا کرنا مومن کی نشانی ہے، منافق کی نشانی ہے جو اپنا عہد توڑے، جو جھوٹ بولے، اللہ پر جھوٹ بولتے تھے انسان، تو انسان جو امانت میں خیانت کرے، جیسے بھی پیچھے بات ہو رہی تھی، تو اس کی سزا یہ ہے، سزا بتائی گئی ہے کہ قیامت کے دن اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، نہ ہی اللہ اس سے کلام کرے گا۔ پتہ ہے اس سے بڑی بات کیا ہوگی، نہ ہی اللہ اس کو نظر اٹھا کر دیکھے گا، اور نہ ہی قیامت کے دن اللہ اس کو پاک کرے گا۔ استغفار، دیکھیں کتنی دردناک سزا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے دین اور دنیا کی سمجھ عطا فرمائے۔ بلکہ
आयत नंबर 77 भी देख लेते हैं। इसमें जो पूरी सज़ा लिखी है कि अल्लाज़ीना, वो लोग, यश्तरूना, जो बेचते हैं, बि अहदिल्लाहि, अल्लाह के अहद को, अल्लाह की बातों को, अल्लाह ने जो बात की है उनको, व अईमानिहिम, और अपनी कस्मों को, झूठी कस्में खाते हैं समनन कलीला, थोड़े से फ़ायदे के लिए। देखते हैं कोई बड़ा रुतबे वाला है, बड़ी दौलत वाला है, और वो चाह क्या रहा है, तो उसी हिसाब से फतवे दे देते थे, उसी हिसाब से सज़ाएँ छुपा लेते थे। उलाइक ला खलाक लहुम फिल आखिरा, तो उनका आखिरत में कोई हिस्सा ही नहीं है। ये जो भी मैं आपको बता रही थी ना पीछे, किसी किस्म का कोई हिस्सा नहीं है। और वला युकल्लिमुहुमुल्लाह, अल्लाह उससे कलाम भी नहीं करेगा, ये दूसरी सज़ा। वला यंजुरु इलैहिम यौमल क़ियामह, ये तीसरी सज़ा, उसकी तरफ क़यामत को देखेगा भी नहीं। वला युज़क्कीहिम, और ना पाक करेगा उसको। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और उसके लिए क्या है, दर्दनाक अज़ाब है। देखें अपनी कस्में झूठ, जैसे यहाँ कि वो था ना कि कस्में खाते हैं, वाह ईमानिकुम वाह ईमानिहिम, तो कस्में, बहुत कस्में खाने वाला ताजर, फिर किसी का कुछ करना और जिताते फिरना, यानी एहसान जिताना, तो इस पे भी अल्लाह गज़बनाक होगा और उसकी तरफ देखेगा भी नहीं। झूठी कस्में नहीं खानी चाहिए। बहुत कस्में खाना अल्लाह को पसंद नहीं है, चाहे सच्ची हो। कसम खाकर बाज़ लोग माल बेचते हैं कि कसम से इतना तो मेरा कीमत ख़रीद नहीं है, कसम से ये तो मैं आपको उससे भी कम दे रहा हूँ, तो ये भी क्या है, सख्त गुनाह की बात है कि झूठी कसम उठाकर थोड़ा फ़ायदा उठा लेना लेन देन में या तिजारत में या कारोबार में। तो इसलिए भी ये आयत उतरी। तो ये बात है, झूठे मुकदमों में झूठी कस्में खा लेना, झूठी गवाहियाँ दे देना, और किसी झूठी कसम खाकर किसी शख्स का माल हथिया लेना, या किसी की ज़मीन या ऐसी जायदाद हथिया लेना। जो ऐसा करेगा फिर वो अपने लिए जहन्नुम को वाजिब कर देगा। इस्लाम का असूल तो ये है कि सच्ची बात की जाए, हक़ की बात की जाए। गवाही देने की भी बात हो तो जिसने दावा किया है वो गवाही ले आए, और अगर वो गवाही ना ला सके तो फिर वो कसम खाए। और जिसने ये झूठी कसम खाई उसने अपना ठिकाना दोज़ख में खुद ही वाजिब कर लिया। तो बहरहाल ये यहूद के कॉन्टेक्स्ट में बात की गई है, लेकिन आज मुसलमान भी यही कर रहे हैं और ख़ुद साख्ता जो है चीज़ों पे कस्में खाते हैं। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों से बात भी नहीं करेगा, ये बहुत सख्त सज़ा है, कलाम भी नहीं करेगा। और हदीस में ये भी आता है कि इसके अलावा भी कि और किन किन लोगों से, यानी अल्लाह बात नहीं करेगा कि माँ बाप से बेजार और बेरग़बत हो जाने वाली लड़की से। आज देखें कितनी बच्चियाँ या बच्चे हैं जो माँ बाप से बेजार हैं, बेरग़बत हैं, उनको अच्छा नहीं लगता माँ बाप कुछ अच्छा बुरा कहें। फिर दूसरा, क़यामत के दिन उनकी तरफ भी नहीं देखेगा जो क्या करते हैं कि अपनी, यानी उसको भी तरफ भी नहीं देखेगा कि अपनी औलाद से बेजार होने वाला बाप, यानी बाप हो और वो अपनी औलाद से बेजार हो, अपनी औलाद से बात ना करे, या अपनी औलाद की ज़िम्मेदारियाँ ना उठाए, या अपनी औलाद को अपना नाम न दे और उसका बाप है, तो अल्लाह ऐसे बाप से भी कलाम नहीं करेगा। फिर कौम के एहसान का इनकार करने वाला शख्स भी इसमें शामिल है कि उसकी कौम ने एहसान किया लेकिन उसका वो इनकार करता है, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को रोज़े क़यामत इनसे खुद इंतकाम लेगा। और तिरमिज़ी शरीफ में कुछ और लोगों का भी कहा गया है, वो भी हम बात कर लेते हैं कि यानी और किन लोगों से बात नहीं करेगा कि जिसके पास बचा हुआ पानी है फिर वो किसी मुसाफिर को ना दे। यानी सफ़र कर रहे हैं काफ़िले में या वैसे इकट्ठे हैं और अपने से ज़रा फालतू पानी है, किसी को ज़रूरत है तो इतना कंजूस तंग दिल है कि वह उसको पानी ना दे। या वो जो असर के टाइम झूठी कसम खाए। असर के टाइम का इसलिए ज़िक्र है कि उस टाइम पे लोग आम तौर पे अपना माल समेट रहे होते हैं, चाहते हैं कि माल बिक जाए, तो ऐसे में झूठी कस्में खा लेते हैं। फिर तीसरा बंदा वो जो इमाम की बैत करके माल ना मिलने की वजह से बैत पूरी ना करे। फिर यानी तो और फिर इसके अलावा कुछ और भी बताए गए, जैसे बहुत कस्में खाने वाला ताजिर, तकब्बुर करने वाला फ़कीर, यानी तकब्बुर तो वैसे ही बहुत, चाहे वो बादशाही कोई हो, कितना ही किसी के पास, वो तो वैसे भी मुतकब्बिर की बहुत सख्त सज़ा है, ऊपर से हो ही कुछ ना और वो तकब्बुर करे। और तीसरा वो बखील जिससे चलो कोई एहसान का काम तो हो जाए लेकिन वो लोगों को जितवाता फिरे, या उस बंदे को जितवा कर उसको अजियत दे के देखो देखो मैंने तुम्हारे लिए ये किया था। देखें ये कितना आम है हमारे माशरे में।
یہ ہمارے معاشرے میں بہت عام چیز ہے کہ کسی کی کوئی مدد کر کے پھر کہ میں نے تو تمہارا فلانے ٹائم یہ بھی کیا، دیکھو اس یہ بھی کیا، دیکھو کہتا ہے نا انسان ایسے، جو کہتا ہے اس کے لیے جو اللہ تعالیٰ اس پہ بہت سخت غضبناک ہوں گے اور سخت سزا دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسی سزاؤں سے اپنی پناہ میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہم پر نظر کرم کرے، نظر رحمت کرے، ہمیں معاف فرما دے، اور اس کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم یہ کردار اپنا سکیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے، اور جن سی چیزوں سے بچنے کو کہا ہے ہم بچ سکیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔